اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین دی کرنٹ اپڈیٹس لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ناظرین گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے سرکاری ملازمین کو ماہ دسمبر کی تنخواہیں ایڈوانس دینے کا فیصلہ اس حوالے سے نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکون کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ نئی آنے والی اہم اپڈیٹس آپ کو بر وقت پہنچتی رہیں تو پھر بڑھتے ہیں تفصیل کی جانب گورنمنٹ آف پنجاب فنانس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے مورخہ 20 دسمبر 2021 کو نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے جس کا سبجیکٹ ہے ڈسبرسمنٹ آف پے اینڈ الاؤنسز اینڈ پینشن آف گورنمنٹ امپلائیز سلیش پینشنرز اور گورنمنٹ آف دا پنجاب فار دا منتھ آف دسمبر 2021 یعنی دسمبر کی جو تنخواہ پیڈ ہوگی جنوری میں وہ گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے کہ وہ 31 دسمبر سے پہلے آپ کو ادا کر دی جائیں اس حوالے سے باقاعدہ نوٹیفکیشن آپ اپنی سکرین پر دیکھ رہے ہیں اس ایڈوانس سیلری کے ساتھ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اینول انکریمنٹ بھی اس دفعہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں ایڈ کر دی گئی ہے اور باقاعدہ ای میلز ملازمین کو موصول ہو گئی ہیں تو اس حوالے سے ملازمین کے لیے بہت بڑی خوشخبری یہ ہے کہ تنخواہیں بھی ایڈوانس ملیں گی اور بڑی ہوئی انکریمنٹ جو ہے وہ بھی تنخواہوں میں ایڈ کر دی گئی ہے اس ایڈوانس سیلری اور پینشن دینے کا مقصد یہ ہے کہ 1 جنوری اور 2 جنوری جو ہے وہ سیچرڈے اور سنڈے بن رہے ہیں جس کی وجہ سے گورنمنٹ آف پنجاب نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ سرکاری ملازمین کو تنخواہیں اور پینشنرز کو پینشن جو ہیں وہ 31 دسمبر کو ان کے اکاؤنٹ میں جاری کر دی جائیں اس حوالے سے باقاعدہ نوٹیفکیشن گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا حکومت کی طرف سے بھی جاری کیا ہے وہ بھی سیم نوٹیفکیشن ہے اور ٹرمز اینڈ کنڈیشن بھی اس کی بھی یہی ہیں تو ناظرین یہ بہت بڑی کرنٹ اپڈیٹ ہے جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں گورنمنٹ آف پنجاب گورنمنٹ آف خیبر پختونخوا کی طرف سے سرکاری ملازمین کو اور پینشنرز کو 31 دسمبر 2021 کو تنخواہیں جاری کرنے کا حکم نامہ جاری کر دیا گیا ہے اور یہ مراسلہ جو ہے تمام اکاؤنٹنٹ جنرل پنجاب اور بینکوں کو یہ بھیج دیا گیا ہے تو ناظرین یہ تھی کرنٹ اپڈیٹ جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے تھے امید ہے آج کی انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوگی تو پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ